السلام علیکم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات، ہمارا چینل دیکھنے سے پہلے ہمارا چینل جو ہے سبسکرائب کریں۔ آج جو میں آپ کو نسخہ بتا رہا ہوں حضرات، وہ کھانسی کا ہے، بہت زبردست، جو آج کل کی موسم چل رہا ہے کہ ہر گھر میں جو ہے کھانسی، اور لوگ جو ہے شربت وغیرہ لے کے آ رہے ہیں، کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا ہے۔ تو میں آپ کی خدمت میں ایسا نسخہ پیش کر رہا ہوں جو انشاءاللہ تعالی کھانسی کے لیے ایک سیر ہے۔ بھلے وہ ڈاکٹر ہو یا حکیم اس کو بنا کے استعمال کر سکتا ہے، اپنی روزی کما سکتا ہے، بھلے وہ عام انسان ہو، اس کو بے ضروری چیز ہے، اس کو استعمال کر سکتا ہے۔ تو ساری چیز ہوتی ہے میزان وزن کا، اور یہ ہر کسی کو، عام بندوں کو معلوم نہیں ہوتا ہے، تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس کو اچھی طریقے سے آپ جو ہے ذہن نشین رکھیے گا۔ تو حضرات، یہ الائچی جو ہوتی ہے، بڑی الائچی، یہ آپ لے لیں، اور 5 ماشا رب اسوس، ایک یہ گھاس نما ایک جڑ ہوتی ہے، آپ یہ لے لیں 5 ماشا۔ کتیر 5 ماشا۔ جو کھارا، یہ کھارا ہوتا ہے، اس کو جلا کے بناتے ہیں گوٹی کا، تو یہ ہوتی ہے، یہ لے لیں آپ 5 ماشا۔ فلفل سیاہ یعنی کالی مرچ، آپ یہ لے لیں 5 ماشا۔ اور ٹبے شیری، یہ بانس ہوتا ہے، اس کی یہ گوند ہوتی ہے، یہ تو یہ آپ یہ لے لیں، سفید کلر کی اس کی ہوتی ہے ٹبے شیری، 5 تولہ۔ اور ایک گوٹی ہے کاکڑ سنگھی، یہ سینگ نما شکل کی ہوتی ہے، جیسے سینگ ہوتے ہیں، بالکل جیسے بکری وکری کے ہوتے ہیں نا سینگ، اسی ٹائپ کے ہوتے ہیں، تو یہ آپ لے لیں 5 ماشا۔ سہاگا 5 ماشا۔ بیج دانہ، یہ اس میں سے نکلتا ہے سفرجل، اس کے لباب دانے ہوتے ہیں، یہ لباب پیدا کرتے ہیں، بیج دانہ 5 ماشا۔ اور مغز بادام 5 ماشا، یہ آپ۔ اور گڑ لے لیں آپ حضرات، گڑ جو کھانے والا ہوتا ہے، یہ 5 ماشا۔ بھلے اس کو جو ہے آپ پیس کے چنے کے برابر جو ہے اس کو باریک پیس لیں، اس کو دوا کو، اور چنے کے برابر گولیاں بنا لیں، یا اس کو صفوف رہنے دیں۔ اور آدھی چمچی یہ تقریباً جو ہے نا صبح اور شام اس کو کھائیں، یہ بڑوں کے لیے ہے، اور چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں تقریباً 5 سال کے 4 سال کے لیے، ان کو چنے کے برابر دیں، اور ذائقے دار ہے، اس کو چوسیں یا اس کو پانی میں گھل کے چمچ سے ویسے پلا دیں، یا آپ خود چاٹیں بڑا ہو، تو اس سے جو ہے بلغمی ہوئی یا خشک کھانسی ہوئی، پھیپھڑوں کے امراض میں سے تکلیف ہوتی ہے، خاص طور پہ کہ جس ٹائم کھانسی زیادہ ہوتی ہے تو پھیپھڑوں پہ زیادہ اثر اندوز ہوتی ہے، تو آپ اس کو استعمال کریں گے انشاءاللہ تعالی بہت فائدہ پہنچائے گی، بہت فائدہ پہنچائے گی۔ جو کسی شربت سے اور دوا سے اس سے اثر نہیں ہو رہا ہے، تو آپ اس کو استعمال کریں۔ اور دوسرا جو ہے ایک نسخہ ہے طب نبوی کا، وہ میں بتا رہا ہوں، بھلے وہ کوئی سی بھی دوائی ہو، سب بے اثر ہو گئی ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو اثر کریں گے تو یہ جادو کی طرح اثر کرے گی، اس کا نام ہی جادو ہے، سمجھ لیں۔ چھوٹی سی چیز ہے، 3 چیزوں میں مشتمل ہے یہ چیزیں، تو یہ ہزاروں دفعہ جو ہے آزمائی ہوئی ہے۔ تو چیز یہ ہے حضرات، میتھی ہوتی ہے، میتھی دانہ جس کو بولتے ہیں، آپ یہ لے لیں تقریباً 1 تولہ، اور کلونجی لے لیں آپ 1 تولہ، اور ان کو نہایت ہی باریک گریل کر لیں، نہایت ہی باریک گریل، اور اس کو شہد میں لے کے لیسی بنا لیں اس کو۔ اور جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں، بالکل جو پیدائشی بچے ہوتے ہیں، ان کو پورے میں، انگلی میں پورا جو ہوتا ہے اس میں لگا کے آپ بچے کو چٹائیں، انشاءاللہ تعالی حلق میں سے جانے کی دیر ہے، کھانسی بالکل رک جائے گی۔ اگر کوئی بڑا ہے بندہ انسان تو اس کو چنے کے برابر لے، اور اس کو بہت فائدہ دے گا۔